أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين اللهم صل على محمد وعلى ال <سؤال> محمد كما صليت على ابراهيم وعلى ال ابراهيم انك حميد مجيد اللهم بارك على محمد وعلى ال محمد كما باركت على ابراهيم وعلى ال ابراهيم انك حميد مجيد सबसे पहले حمدن کے بعد تمام سننے والوں اور جاننے والوں کو پاکستانی کی طرف سے ڈھیر ساری دعائیں اور السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ جہاں ہم اپنے رب کی تعریف اور اس کی دیگر صفات کا ذکر کرتے ہیں تو میں قربان جاؤں اس ذات اقدس پر جو تمام جہانوں کا مالک ہے تمام جہانوں کا خالق ہے اور تمام جہانوں کا رازق بھی ہے ہم جتنی بھی اس کی تعریف کریں اتنی کم ہے جتنی ہی اس کی صفات کا ذکر کریں بہت کم ہے لیکن ہمیں کوشش ضرور کرنی چاہیے کہ ہم تھوڑا بولیں کم بولیں کم تعریف کریں لیکن اس ذات اقدس کی اس تعریف اس صفت کا ذکر ضرور کریں جس کے قبضہ قدرت میں میری اور آپ سبھی کی جان ہے جس کے حکم کے بغیر ایک پتہ بھی اپنی مرضی سے نہ ہل سکتا ہے اور نہ گر سکتا ہے اگر درختوں کے پتے گرتے ہیں ہلتے ہیں یا ہم سبھی مخلوقات اگر حرکت کرتے ہیں تو اس کی مرضی کے بغیر ناممکن ہے اس بات کا یقین مجھے اور آپ کو بیٹھانا ہے اللہ تبارک و تعالی اپنی صفت بتاتا ہے کہ میں رحمان بھی ہوں اور رحیم بھی ہوں جہاں وہ اپنے پیارے نبی نبی کے مطلق فرماتا ہے کہ وما أَرْسَلْنَكَ إِلَّا کا لِلْآلَمِينَ کہ بے شک اور ہم نے آپ کو رحمت بنا کر بھیجا ہے آلامین کے لیے وہاں وہ خود بھی کیا کہتا ہے اپنے بارے کہ میں رحمان بھی ہوں اور رحیم بھی ہوں پھر اللہ تبارک و تعالیٰ اپنی اتھارٹی بتاتا ہے اپنی اس صفات کے بعد اپنی اتھارٹی بتاتا ہے کہ میں کیا ہوں مالک یوم الدین روز جزا کا بھی مالک میں ہوں اور وہاں صرف اور صرف میری مرضی چلے گی اسی کی کوئی سفارش وہاں پہ کام نہیں آئے گی سوائے ان لوگوں کے بارے میں جنہوں نے اپنی زندگیاں قرآن و احادیث مطابق گزاری ہوں گی اور اتباع رسول میں گزاری ہوں گی اگر وہاں اللہ کے حبیب حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم اللہ سے کریں گے یہ مالک کائنات اس کو بخش دے تو یقین مانی اگر یہ نوبت آ گئی میرا اور آپ کا اللہ جو اس دنیا کے اندر رحمان اور رحیم ہے وہاں بھی ہمیں معاف فرما کر دن میں داخل کر دے گا انشاءاللہ تعالی. یہ امید مجھے اور آپ کو بھی رکھنی چاہیے قرآن کی ترتیب کو ضرور سمجھنے کی کوشش کیجیے اور اپنا موازنہ بھی کیجیے کیا میں قرآن کی ترتیب کو سمجھ کر پڑھتا ہوں غور و فکر کرتا ہوں اس کے اندر جو چیزیں مجھے بتائی گئی ہیں کیا ان پہ میں نے کبھی غور و فکر کیا اپنی ترجیحات میں ان کو رکھا بھائیو اور دوستو بہنوں اور بزرگوں ہمیں چاہیے کہ ہم قرآن کو سمجھنے غور و فکر کرنے اور پھر اس کو دوسروں تک پہنچانے کی کوشش ضرور کریں تو کیا ہوگا